इस साल हमने बेहतर तौर पर शॉपिंग की है। इस साल पर बेहतर तौर पर हमारे कारोबार में बरकत आई है। इस साल खुदा ने हमें संभाला है और आज खुदा का शुक्र है, आज हम उसके जीवन को सेलिब्रेट कर रहे हैं। आइए अपने हाथों को हालेलुया। खुदा हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरे बुजुर्ग नाम को जलाल देते हैं, तेरे पात्रों की कुदरत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। ये सारा जश्न मनाना खुदा उन खुशियाँ तेरे जलाल के लिए, क्योंकि तूने अपने वादा के मुताबिक खुदावत जी उठा है और तेरे पापों की बदौलत खुदावत तेरे लोग आज तेरे नाम को जलाल दे रहे हैं। आप फजल बख्श तेरे पापों के बसा और दुगनी हजूरी खुदावत हमारी जिंदगी में काम करे। कलम के हिस्सा के वसीला से लोगों की जिंदगी में ताज की यीशु मसीह के नाम में आमीन। आइए मेरे साथ मरकज 16 बाब खोलिएगा। शुक्र से पहले मैं कलाम को सुनाऊं और तमाम फैमिलीज को भी अप्रिशिएट करना चाहता हूँ। हमेशा ये मेरे दिल की जस्तजू है, मैं हमेशा इस बात के लिए दुआ करूँ कि खुदावंद हमारे घरों को ताले लगे। आज जितने लोग आए हैं विद फैमिली, आइए अपने लिए जोरदार ताली बजाइए। बहुत सालों को देख रहा हूँ, वाकई आप विद फैमिली आए हुए हैं और मेरी बाकियों के लिए भी दुआ है। प्लीज खुदा राय किसी को मत पीछे छोड़े, क्योंकि खुदा किसी को पीछे नहीं छोड़ता। खुदा चाहता है सब निजात पाए, वो किसी को नहीं चाहता वो पीछे कहाँ रह जाए, क्योंकि उसके फरिश्ते काफी है राखी रख ली, तुझे हम राखी भी ना चलो। प्लीज ये बड़ी बेचैनी वाली बात है, खतरनाक सिचुएशन। प्लीज उन सब के लिए खुदा का शुक्र हो जिन्होंने आज इस जिद को तोड़ा है, क्योंकि दुश्मन हमेशा ये सवाल करता है केड़ा केड़ा चर्च जाएगा, केड़ा केड़ा जाएगा चर्च। लेकिन खुदा के लोगों का जवाब ये होता है, नहीं, हम एक खुर भी पीछे नहीं छोड़ेंगे। हालेलुया। खुदा की तारीफ हो। बहन नसीब भी आ गई है, जोरदार ताली बजाइए। खुदा की खादमा है, वो बशरा है हमारे चर्च की। अच्छा आइए मरकज के दिन उसके 16 बाब को खोलते हैं और उसकी 14 आयत से मैं पढ़ रहा हूँ। यहाँ पर लिखा है, फिर 11 को भी जब वो खाना खाने बैठे थे तो दिखाई दिया और उसने उनकी बेतकादी और सख्त दिली पर उनको मलामत की, क्योंकि जिन्होंने उसके जी उठने के बाद उसे देखा था उन्होंने उसका यकीन ना किया। और उसने उनसे कहा कि तुम तमाम दुनिया में जाकर सारी खलक के सामने जीत की जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा, और जो ईमान ना लाए वो मुझे ठहराया जाएगा। और ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौके होंगे, वो मेरे नाम से मदरूहों को निकालेंगे, नई नई जुबानें बोलेंगे, सांपों को उठा लेंगे, और अगर कोई हलाक करने वाली चीज पिएंगे तो उन्हें कुछ जर न पहुंचेगा। वो बीमारों पर हाथ रखेंगे तो अच्छे हो जाएंगे। कलाम की पढ़े और सुने जाने की बरकत हम सब। मैं जब भी ये हवाला पढ़ता हूँ मुझे इस बात की बड़ी बरकत मिलती है कि यीशु मसीह ने कोई शर्त नहीं रखी जी उठने के बाद मेरे और आपके लिए कि आपको इतने रोजे रखने हैं, आपको इतनी दुआएं करनी है, आपके अंदर ये क्वालिटीज होंगी तो आप वाकई बाबरकत होंगे और वाकई खुदा के बेटे और बेटियां होंगे। नहीं, बल्कि हवाले में लिखा है कि 11 शागिर्द खाना खाने बैठे हुए थे तो उसने उनको डांट रहा है। क्यों? क्योंकि वो अभी तक शक कर रहे हैं, उनके दिल सख्त है, उनको यकीन नहीं हो रहा कि वाकई ऐसा हो गया है। बल्कि वो उनको कह रहे हैं कि कभी तक तुम लोग शक में हो, क्योंकि ये तीसरी चौथी दफा यीशु मसीह शागिर्दों पर जाहिर होगा। पहली दफा वो कब्र पर मिलता, यूहन्ना की इंजील में हमें नजर आता है मरियम मगदलीनी समझती को बागबान है, वो माली है, लेकिन जब वो यीशु की आवाज को पहचानती तो रबूनी कहती है। दूसरी दफा वो गलील में शागिर्दों को मिल रहा था, उसकी राह पर कुछ लोग रास्ते में जा रहे, लूका की इंजील में हमें मिलता है कि रास्ता में जा रहे होते तो आगे उनको मिलता है
तीसरी दफा तोबा शागिर्दों के साथ बहस कर रहा होता है, दरवाजे बंद होते हुए कहता नहीं, जब तक मैं उसकी जख्मी पसली को ना देख लूं, उसके हाथ और पांव में कीलों के निशान को ना देख लूं, मैं यकीन नहीं करूं। तो कलाम में लिखा बंद दरवाजों से दाखिल होकर उन पर जाहिर होगा। और ये लास्ट टाइम है, ये शाम का वक्त है, ये खाना खाने बैठे हैं और कलाम में लिखा यीशु उन पर जाहिर हुआ है और यीशु इस दफा नहीं डांट रहा है, वाज़ेह तौर पर उनको कह रहा है तुम कितने शक से भरे हुए हो, सख्त दिल हो, बेतकाल हो और अभी तक कलाम पर यकीन नहीं करते। और उसकी बड़ी वजह साल से शैतान खुदा के कलाम के पैगाम को कॉम्प्लिकेटेड कर रहा है, मुश्किल कर रहा है, उलझा रहा है। अगर हम के तौबा क्यों नहीं करते तो हम में से बहुत सारे यही जवाब देंगे बड़ा मुश्किल काम है, हम दोनों ही गुनहगार हो जाएंगे, खुदा की साथ से दूर हो जाएंगे, खुदा नाराज हो जाएगा। लेकिन कलाम में कहीं भी ऐसी चीजें नहीं है, कहीं भी ऐसी बातें नहीं है, बल्कि खुदा का टाइटल, खुदा के दिल की आवाज सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत है। खुदा ने कभी सवाल जवाब नहीं किए, खुदा के कोई स्टैंडर्ड नहीं है। खुदा का अगर कोई स्टैंडर्ड था तो उसका बेटा यीशु मसीह था और वही स्टैंडर्ड उसने अपने मेरे और आपकी खातिर मसलूब कर दिया है और वही स्टैंडर्ड आपको आके बता रहा है। क्या अभी शक नहीं करना, अब खौफ नहीं करना, बल्कि क्या करना है, सारी दुनिया के सामने अंजील की मनादी करनी है। और क्या मनादी करनी, कि उनको बताना है कि आपके गुनाह माफ हो गए, अब आप पर सजा का हुक्म नहीं है, वो दूरी खत्म हो चुकी है जो तबलीग की तरफ से थी, वो जुदाई की दीवार जा चुकी है। क्योंकि पहले आदम की पसली से जब इंसान पैदा हुआ था तो उसने आप पर मौत वारंट की है, लेकिन ये दूसरे आदम है जिसकी पसली छेदी गई है और इसकी पसली से एक नया जन्म हुआ है, एक नई कलीसिया तैयार हुई है और ये अबदी जिंदगी की कलीसिया है, ये ना खत्म होने वाली जिंदगी की कलीसिया है। हालेलुया। प्लीज इस बात को लीजिए। एक खालिद कहता मेरी जिंदगी बदल गई जब मुझे किसी ने खत लिखा, और खत में ये लिखा, उसने कहा मैंने टीवी पे आपका प्रोग्राम देखा और मैंने कभी कलाम नहीं था सुना, मैंने कभी यीशु के बारे में नहीं सुना, लेकिन जब मैंने सुना और आप बता रहे थे कि आप सिंपल अपने दिल में यीशु को दावत दें और उसे कहे खुदावंद मैं तुझे अपना बादशाह, अपना मुनज्जी कबूल करती हूँ और मेरे गुनाहों को ले ले, मेरी बीमारियों को ले ले, क्योंकि तेरे मार खाने से मैंने शिफा पाई है। तो वो बहन कहती है, वो रशिया से थी, उसने अमेरिका में खत लिखा, उसने कहा फौरन मेरे दिमाग की वेन ब्लॉकेज थी वो खत्म हो गई। डॉक्टर्स ने मुझे मेजर ब्रेन सर्जरी का कहा हुआ था, वो खत्म हो गई, लेकिन ये बात यहाँ पर नहीं खत्म होती। कहती उसी रात मेरा शोहर जिसका ब्लड प्रेशर हाई रहता था, हमारी आपस में लड़ाई रहती थी, 25 साल से हमने कभी एक दूसरे को अच्छा नहीं कहा था, हर दूसरे दिन हमारी लड़ाई रहती थी। मैंने शोहर को कहा मैंने यीशु के बारे में सुना है और मैंने सुना है कि यीशु के नाम से बीमारियां खत्म हो जाती, मैं आप पर दुआ करूँ। कहती है मैंने सिर्फ दुआ की, मैंने कहा यीशु मसीह के नाम से जो बादशाह का बादशाह और खुदावंदों का खुदा है, जो मर गया था और जी उठा है, उसी नाम की कुदरत से ये ब्लड प्रेशर की बीमारी जाती है। अगले दिन कहती है हमारी जिंदगी बदल गई, मेरी शौहर का ब्लड प्रेशर भी हाई हुआ, मेरी हमारी आपस में लड़ाई नहीं हुई और हमें ऐसे लग रहा था जैसे हमारी नई शादी हुई। उसके बाद तीसरा मौजज़ा मेरी सास की जिंदगी में हुआ। मैं उसको पता करने गई यूक्रेन में, दूसरे मुल्क में, और उसको फालिज हो चुका था, उसके पेट में रसौलियां थी और वो मफलूज थी, वो बोल नहीं थी सकती। मैंने अपनी सास को कहा माँ जी आज ही आप अपनी जिंदगी यीशु को दीजिए और शैतान को कहिए अब तेरा मेरी जिंदगी पे इख्तियार नहीं बल्कि यीशु मसीह का है। तो सास मेरी बोल नहीं थी सकती बल्कि मेरे साथ सर हिला रही थी और मैंने कहा क्या मैं आपके लिए दुआ करूं? उसने कहा सर हिलाया मेरे लिए दुआ कर। तो कहती जैसे मैंने दुआ की मेरी सास भी उठ खड़ी हुई। वो हालत लिखता है कि जब ये खत मेरे तक पहुंचा और मैं अपने ऊपर शर्मिंदा हो गया
کہ مجھے اتنے سالوں سے میں منادی کر رہا ہوں، اتنے سالوں سے لوگوں کو کلام سنا رہا ہوں، حوالے کٹ کٹ ترجمے پڑھ پڑھ کے، عبرانی یونانی سنا کے، دعائیں کر کر کے، روزے رکھ رکھ کے، اتنا کم میرے کو جو ہے بہن ایک بار کلام سنے سب کچھ کر دی جاتی ہے۔ وجہ اس سے سمپل اس بات کو لیا، اس نے کہا میری فتح کی وجہ یہ 3 چیزیں تھی جو آپ نے کلام میں سنا۔ اعمال 10 باب اور اس کی 34 آیت میں لکھا ہے، اس نے پہلا حوالہ سنا ہے کہ خدا نے ہمارے ساتھ صلح کا عہد باندھا ہے یسوع مسیح کے وسیلہ سے۔ جب یسوع مسیح مصلوب ہوا تو اس نے ہمارے ساتھ صلح کا عہد باندھا ہے۔ ہم جو دور تھے، جب ہماری جو جس سے لڑائی تھی اب وہ صلح ہو چکی ہے۔ اور ایک خادم کہتا ہے یہ واحد سٹوری ہے، یہ واحد فلم ہے جس میں ہیرو ولن کے لیے مر رہا ہے۔ آپ امیجن کر سکتے کہ یہ واحد سٹوری ہے جس میں ہیرو کس کے لیے مر رہا ہے؟ ولن کے لیے مر رہا ہے۔ دوسری بات اس نے کہا اعمال 10 باب اور اس کے 38 آیت میں آپ نے سنایا تھا، آپ نے کہا تھا کہ خدا نے یسوع مسیح کو اس قدر مسح کیا کہ وہ بھلائی کرتا اور ان سب کو جو ابلیس کے ہاتھوں سے دکھ اٹھاتے تھے شفا دیتا پڑتا۔ تیسری چیز آپ نے مجھے سکھائی کہ یسوع نے یوحنا کی 3 اس کے 14 باب اور 12ویں آیت میں کہا جو کام میں کرتا ہوں اگر تم مجھ پر ایمان لاؤ تو اس سے بھی بڑے بڑے کام کرو۔ کہتی ہے یہ 3 چیزیں میری زندگی میں آ گئی کہ خدا نے ہمارے ساتھ صلح کا عہد باندھا اپنے بیٹے یسوع مسیح کی مصلوبیت کے وسیلہ سے، اس کے خون کے وسیلہ سے، اور خدا نے اپنے بیٹے یسوع کو مسح کیا تاکہ وہ بھلائی کرے اور ان کو جو ابلیس کے ہاتھوں سے دکھ اٹھاتے انہیں شفا دے۔ تب پھر یہ خدا کا بیٹا مجھے بھی شفا دے گا۔ خدا کا بیٹا جو مر گیا تھا اور جی اٹھا، میرے گناہوں کی خاطر مرا اور جی اٹھا ہے، وہ میری زندگی کو بدلے گا۔ اس لیے جب یسوع نے کہا ہے کہ جو کام میں کرتا ہوں وہ کام تم بھی کرو گے، بلکہ اس سے بڑے بڑے کام کرو گے تو میں بھی کروں گا۔ ہاللیلویا۔ میری اس بات کو جانیے، شاگرد بھی یہی کر رہے ہیں، یہ 11 کے 11 شک میں ہیں، یہ ڈرے ہوئے سہمے ہوئے، ان کو خوف ہے کہ انسان یسوع پر صلیب پر چڑھا دیا گیا ہے، کل کو کہیں سردار کہیں ہمیں بھی پکڑ کر ہمارے پر بھی الزام لگا کر کہیں صلیب نہ چڑھا۔ لیکن خدا یسوع مسیح نے کیا کہا؟ نہیں، یقین کرو، دلیر ہو، دنیا میں جا کر کیا کرو؟ انجیل کی منادی کرو، میری گواہی دو کہ میں مر گیا تھا، میں جی اٹھا ہوں اور عبدالآباد تک جیتا رہوں گا۔ اور جب آپ گواہی دیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ وہ کہہ رہا ہے میرے نام سے تم بدلوں بھی نکالو گے، نئی زبانیں بھی بولو گے، سانپوں کو بھی اٹھا لے گے، کوئی ہلاک کرنے والی چیز پی لو گے تو کوئی زخم نہیں پہنچے گا، بلکہ بیماروں پر ہاتھ رکھو گے تو وہ اچھے کیے جائیں گے۔ ہاللیلویا۔ اور اس چیز کا پریکٹیکل تجربہ آپ کو اعمال کی کتاب میں ملتا ہے۔ پہلا واحد پترس سادہ، کوئی بڑی بات نہیں کی، اس نے صرف یسوع مسیح کی مصلوبیت کا اعلان کیا ہے اور اس نے بتایا کہ وہ اپنے وعدہ کے مطابق تیسرے دن جی اٹھا۔ تو 247 میں لکھا اسی روز 3000 لوگ ان کے ساتھ آ کے مل گئے۔ کیوں مل گئے؟ کیونکہ انہوں نے صرف اور صرف یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی بشارت دی ہے۔ آج ہم یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی بشارت نہیں دیتے، ہم ڈرتے۔ اس کے بعد 4 باب اور اس کی 4 آیت میں لکھا ہوا پھر جب شاگردوں کے وسیلہ سے خدا کا روح کام کر رہا تھا اور وہ یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی گواہی دے رہے تھے تو بہت سارے لوگوں نے آ کر توبہ کی، بہت سارے لوگوں نے خدا سے معافی مانگی اور شاگردوں کی جماعت میں شامل ہو۔ اعمال 5 باب اور اس کی 12ویں آیت میں لکھا ہے اسی روز جب حنانیہ اور سفیرہ کی موت ہوتی ہے اور خدا کا جلال شاگردوں پر ٹھہرا ہوا ہے تو وہ 5000 کے قریب لوگ ان میں آ کر مل گئے۔ کیوں؟ ان کی چیزوں پر، ان کی خدمت پر صرف ایک ہی فوکس تھا اور وہ فوکس تھا یسوع مسیح کی ذات، کیونکہ وہ تجربے سے سیکھ چکے تھے۔ ایک دفعہ یسوع نے پوچھا، یوحنا کی 3 باب اور اس کی 6 آیت میں یسوع کے سامنے بھیڑ تھی اور اس نے اپنے شاگرد فلپس سے پوچھا ان لوگوں کے لیے کھانے کا بندوبست کرو اور کھانا کہاں سے لایا جائے، حالانکہ وہ جانتا تھا وہ کہاں سے لانا۔ تو فلپس نے کہا خداوند 200 دینار کی روٹیاں بھی یہاں پر پوری نہیں ہوگی، تھوڑی پہ جائیں گی، اچھی خاصی اماؤنٹ تھی۔ 100 دینار اس وقت پورے سال کی کسی مزدور کی مزدوری کا
اگر وہ پورا سال کو مزدور کام کرتا تو وہ 100 دینار کماتا، تو وہ 2 سال کی دیہڑی بتا رہا تھا فل بس. لیکن کلام میں لکھا یوحنا کے 6 باب اس کی 6 آیت میں وہ خود جانتا تھا، وہ خود جانتا تھا کہ اس نے کیا کرنا. شاگردوں نے اس بات کا تجربہ کیا، وہ سمجھ گئے کہ خدا جانتا ہے اس نے کیسے معجزے کرنے ہیں، اس نے کیسے گواہی دینی ہے، اس نے کیسے اپنی قدرت کا اظہار کرنا ہے، کیسے اپنے شاگردوں کو کھلانا پلانا ہے. کیونکہ وہ جان گئے تھے کہ خدا نے انسان کو بنایا اور انسان نے پیسے کو بنایا. ایسا ہی ہے، خدا نے انسان کو بنایا اور انسان نے، اور اگر ہم انسان کے پیچھے بھاگیں گے تو ہمیں کچھ نہیں ملے گا، لیکن اگر ہم خدا کے پیچھے بھاگیں گے تو ہمیں سب کچھ ملے گا. ہاللیلویا. یسوع مسیح کے جی اٹھنے کا مطلب ہی یہی تھا کہ اگر یسوع جی اٹھا ہے تو ہمیں اس کی پیروی کرنی ہے جو زندہ ہے. اپنے مردہ کاموں سے توبہ کیجیے. پہلا کرنتھیوں 3 باب اور اس کی 16 آیت میں لکھا ہے، کیا تم نہیں جانتے کہ تم زندہ خدا کا مقدس ہو اور خدا کا روح تمہارے اندر بسا ہوا ہے؟ اگر آپ خدا کا مقدس ہیں تو پھر کون سی چیز ہے جو آپ کو باہر اٹھنے سے روک رہی؟ میں تو حیران ہوں، آج انتظامیہ والے بھی صبح 4 بجے نہیں پہنچ سکے. لب دینے کو توڑ کیا کتنے ہم نے محسوس کیے ہوئے ہیں. وہ کیا ہو گیا؟ اور خدا سے لوگوں جانچیے ہم کن چیزوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، اور جب آپ جن چیزوں کے پیچھے بھاگیں گے وہی آپ کی زندگی میں آئیں گی. پلیز آپ خدا کے بیٹے یسوع کو اپنی زندگی میں لیجیے. شاگردوں نے یہ غلطی کر رہے تھے، لیکن یسوع پر ظاہر ہو کر انہیں ملامت کر رہا اور انہیں سکھا رہا ہے آپ کی ڈائریکشن اور ہے، آپ نور کے فرزند ہیں. افسیہ 5 باب اور اس کی 8ویں آیت میں لکھا ہے، تم پہلے تاریکی تھے اب روشنی ہو، کیونکہ مسیح کا نور تم پر چمکا ہے. دنیا کو نہیں پتا، لیکن مجھے اور آپ کو پتا ہے کہ وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے. ہاللیلویا. اس لیے پلیز آج دنیا کو سکھانا ہے، دنیا کو بتانا ہے کہ ایک ہے جو مر گیا تھا، جو جی اٹھا ہے اور عبدالآباد جیتا ہے. اسی لیے تو زبور 103 میں لکھا ہوا، زبور 103 میں لکھا ہوا، اے میری جان اس کی کسی نعمت کو فراموش وہ تیری ساری بدکاری کو تجھے بخشتا ہے اور تجھے تمام بیماریوں سے شفا دیتا ہے. کیوں؟ کون دیتا ہے شفا؟ کون تجھے اچھی اچھی چیزوں سے، وہ لکھا ہے تجھے عمر پر اچھی اچھی چیزوں سے آسودہ کرتا ہے. یہ کون ہے جو بدکاری معاف کر رہا ہے، جو بیماریاں سے شفا دے رہا ہے، جو عمر پر اچھی چیزوں سے آسودہ کر رہا ہے؟ یہ کون ہے جس کے بارے میں داؤد کہہ رہا ہے کہ عمر پر بھلائی اور رحمت میرے ساتھ ہوں گے، مجھے کسی چیز کی کمی نہیں ہو. شاگرد سب کچھ بھول گئے، صرف ایک ہی چیز انہیں نظر آئی تھی، مارے گے بچ جاؤ. لیکن نہیں، جب روح القدس نازل ہوا تو اس نے ان کے ذہنوں کو کھولا ہے، ان کے اندر دلیری داخل ہوئی، ان کو پتہ چل گیا ہے کہ اب ہم یسوع مسیح کے ساتھ آسمانی مقاموں پر بٹھائے گئے ہیں. ان کو یاد آنا شروع ہو گیا تھا کہ جب یسوع مرکز 5 باب میں گراسینیوں کے علاقہ میں جاتا ہے تو ایک بدرونی پوریاں بدبوانہ لشکری یسوع کے قدموں میں آ کے گر جاتا ہے اور آ کے اقرار کرتا ہے، ہم جانتے ہیں تو زندہ خدا کا بیٹا ہے. ہاللیلویا. اسی لیے پھر مرکز کی جیل کا لکھاری لکھنے پر مجبور ہو گیا کہ یسوع جب آسمان پر اٹھایا گیا تو ان سے اس کلام کے ساتھ اور اس کلام کو معجزوں کے ساتھ جو ثابت ہوتے ساتھ ہوتے تھے ثابت کرتا رہا. تو یسوع صرف کلام کو ثابت، خالی کلام ہی نہیں بلکہ معجزوں کے ساتھ اپنی باتوں کو ثابت کر رہا تھا. ہاللیلویا. میرے عزیزو، اگر آج یسوع جی اٹھا ہے تو یسوع چاہتا ہے آپ بھی گناہ سے نکل کر زندہ خدا کے ساتھ زندوں کی طرح زندگی گزاری. آج بھی خدا چاہتا ہے کہ آپ بھی اس گراسینیوں کے ننگے آدمی کی طرح، جس کی زندگی کا کوئی نشان نہیں تھا، کوئی مقصد نہیں تھا، کوئی پرپس نہیں تھا، بلکہ وہ لوگ اس سے ڈرتے تھے، اسے دور بھگاتے تھے، اور کلام میں لکھا ہے وہ قبرستان میں رہتا تھا
اور جب کبھی اسے باندھا جاتا تھا وہ زنجیروں کو توڑ دیتا تھا, اپنے آپ کو زخمی کرتا تھا اور اپنی حالت بگاڑ رہا تھا. آج بہت سارے اس زمین پر ایماندار, بہت سارے ایسے بیچ کے بری حالت کا شکار ہیں, اور اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ابھی تک ان کو اتنا یہاں تک یہ معلوم نہیں ہوا کہ ان کا منجی جی اٹھا. خالی کہنے سے نہیں بلکہ پریکٹیکلی ثبوت کے ساتھ بات ہوگی. اب ہونٹوں سے تو تعظیم کرتے ہیں لیکن دل اس سے دور ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا, کلام کہہ رہی امت ہونٹوں سے تو میری تعظیم کرتی ہے لیکن دل مجھ سے دور. پلیز, گراسینیوں کے آدمی کی طرح آج بہت سارے لوگ آپ کی تلاش میں جن کو کوئی قابو میں نہیں کر سکتا. مرکز 5 باب کو پڑھے, وہاں پر لکھا اس آدمی کو کوئی قابو میں نہیں تھا لا سکتا. کہ اگر کوئی غلطی سے اسے زنجیروں سے باندھ بھی دیتا تو وہ جو باندھ دے رہا تھا وہ خود زخمی ہو جاتا. وہ پتھروں سے حملے کرتا تھا, لوگوں کو مارتا تھا, زنجیریں توڑ دیتا تھا. لیکن ایک ہی ہے جو کنٹرول کرنے والا ہے, اس کا نام یسوع ہے, اور وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے. ہاللیلویا. اس کو بڑی سمپل ہے, اس کو اسٹریٹ فارورڈ لیجیے. بہت سارے لوگ اس لیے یسوع کی گواہی نہیں دیتے, بہت سارے لوگ اس لیے خدا یسوع مسیح کے نام کو جلال نہیں دے رہے, بہت سارے لوگ اس کے نام کا اقرار اس لیے نہیں کر رہے کیونکہ وہ خوفزدہ ہیں, وہ ڈر میں ہے. پلیز ڈر سے نکل آئیے, کیونکہ اگر یسوع زندہ ہے تو یہ اسی کے منہ کے الفاظ ہیں کہ میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ. وہ آپ کے ساتھ ہے, وہ آپ کے وسیلہ سے اپنے عجائب کو ظاہر کرنا چاہتا ہے. وہ آپ کے وسیلہ سے نہ صرف آپ کی زندگیاں بدلنا چاہتا ہے بلکہ بہت سارے دکھی, گناہگار اور برباد لوگوں کی زندگیوں کو بحال کرنا چاہتا ہے. فرض کیجئے اگر یسوع گراسینیوں کے علاقہ میں نہ جاتا, یہ غیر قوموں کا علاقہ تھا جہاں پر کوئی نہیں تھا جاتا, یہودی لوگ ان کے ساتھ میل ملاپ نہیں رکھتے, وہ کہتے تھے یہ ناپاک لوگ, یہ سور کی قربانی کرتے ہیں, سور کا گوشت کھاتے ہیں, یہ ناپاک جانور رکھتے ہیں, ہمیں نہیں ملتے. لیکن یسوع ناپاک لوگوں میں بھی جاتا ہے. وہ اسپیشلی کشتی میں بیٹھتا ہے اور اپنے شاگردوں کو کہتا ہے آؤ گلیل کے اس پار چلیں, اور صرف ایک آدمی کے پاس جاتا ہے اور اس کی نجات اور اس کی بحالی کا اعلان کرتا ہے اور پھر واپس آ جاتا ہے. آپ امیجن کیجیے کیوں کرو, کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ ہم زمین کی تہا تک اس بات کی بشارت دے سکے کہ یسوع مسیح ہی خدا کا بیٹا ہے. ہاللیلویا. اسی نے معافی کا اعلان, اسی نے فتح کا اعلان کیا, اس کی صلیب اس کی فتح کا اعلان ہے. آج اس کی صلیب اس لیے خالی ہے کیونکہ وہ صلیب اس کی فتح کا اعلان کر رہی ہے جہاں پر ابلیس کا خاتمہ ہوا. میرے عزیزو پلیز, یہ باتیں شاید دنیا داری کے لیے, عام لوگوں کے لیے عام سی, وہ بیوقوفی سمجھے یہ کہانیاں ہیں, بچپن سے سن رہے ہیں, لیکن ان میں ریالٹی ہے. جب یہ ریالٹی آپ کی زندگی میں کام کرے گی تو خدا کے لوگوں, خدا کر پاک روح آپ کے وسیلہ سے کام کرے. خدا آپ کے وسیلہ سے اپنی بشارت کو, اپنے کلام کو پھیلانا چاہتا. اس عورت سے سیکھی, یہ عورتیں صبح صبح, ابھی دن نہیں تھا چڑھا, گھر سے نکل پڑی. ان کو معلوم ہے قبر کے آگے ایک بہت بڑا پتھر رکھا ہوا, لیکن دل میں جستجو یہ ہے کہ ہم نے یسوع کو جا کر دیکھا. تو آپ امیجن کیجئے کیا ان کے پہنچنے سے پہلے پتھر لڑکا ہوا تھا کہ نہیں تھا لڑکا ہوا. پلیز, اگر خدا آپ کو کسی کام کے لیے کہہ رہا ہے تو پھر کسی بات کی فکر نہ کیجیے. پتھر جتنے مرضی آپ کے راستے کے رکاوٹیں بنے, یہ خود بخود لڑکنا شروع ہو جائیں گے, کیونکہ خدا کے فرشتے آپ کے آگے آگے چلیں گے اور وہ آپ کو خود آ کر کہیں گے تو زندہ کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہے. ہاللیلویا. اس لیے آئیے آج خدا سے دلیری کا روح مانگیے, جی اٹھنے کے مکاشفے کو لیجیے. بہت زندگیاں بے حال ہوتی ہیں, ان کے اندر جان نہیں ہوتی, ان کے اندر قوت نہیں ہوتی, ان کو جو کچھ مرضی کرے وہ رسپانس نہیں دیتی, لیکن زندہ رسپانس دیتی ہیں, جواب دیتی ہیں اور دشمن کا مقابلہ کرتی ہیں. ہاللیلویا. اس لیے آئیے اپنے پیروں پہ کھڑے اور آج ایسٹر کے مکاشفہ کو اپنی زندگی میں لیجیے. آئیے نور کے فرزند بنیے. کلام کہتا ہے پہلے تم دور تھے اور اب نزدیک آ گئے. اب آپ کو خدا کے بیٹے یسوع مسیح نے اپنے کلام کی روشنی میں لے آیا ہے. آئیے اس روشنی کو اپنی زندگی میں لیجیے.
और आइए इस बात को सिंपल लिखिए, सादगी के साथ लिखिए कि खुदा का बेटा आपके गुनाहों के लिए मरा था और आपके लिए जी उठा है, ताकि आपको बता सके कि मैं मर गया था, जी उठा हूं और अब्दुल्ला बाद तक जीता रहा। हालेलुया। आइए अपने हाथों को उठाइए और आज खुदा के पास रुको मांगिए, ताकि आप भी शागिर्दों की तरह उसके जी उठने की गवाही दे सकें। जब आप भी बिशारत करें, जब आप भी लोगों को कलाम सुनाएं, तो आपके कलाम सुनने के वसीला से लोगों की जिंदगी में बहुत से होने शुरू हो, गवाहियां पैदा होनी शुरू हो। मेरे चीजों ये कोई मुश्किल काम नहीं, दैट्स अ सिंपल थिंग। लिखा है तू अपने मुंह से इकरार कर और दिल से ईमान ला कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है, ओ तो फिर देखिएगा अजायब होना शुरू हो जाएंगे। हालेलुया। आइए अपनी आवाजों को बुलंद कीजिए, आइए इकरार कीजिए, आइए दुआ कीजिए, आइए शागिर्दों की तरह दलेरी मांगिए। और इससे पहले कि यीशु फिर से आपकी बेदकानी को, सख्त दिली पर आपको मलामत करे और आपको आके कहे कि तुमने यकीन क्यों नहीं किया, आइए यकीन कीजिए, आइए शक को दूर कीजिए। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। तेरी तारीफ। याद रखिए जो आपके अंदर है वो इस दुनिया में इससे बहुत बड़ा है। मैं फिर से कह रहा हूँ, जो आपके अंदर है वो जो इस दुनिया में उससे बहुत बड़ा है। आइए अपने अंदर के यीशु को कब्र से बाहर निकालिए और दुनिया को बताइए ये यीशु मरा नहीं है बल्कि जी उठा है और मेरे साथ साथ चलता है। वो आपकी जंगें लड़ता, वो आपकी शिफा, वो आपकी फतह, वो आपका निजात दहिंदा है, वो आपका गलबा है। जिंदगी के हर हिस्सा में यीशु का लहू को मांगिए और वो बहता लहू जिससे कौमों की शिफा है, खानदानों की रिहाई है, हमारी बरकत और सलामती है। लिखा है हमारी सलामती के लिए उस पर सियासत हुई है और उसी के मार खाने से, उसी के मार खाने से हमने शिफा पाई। हालेलुया, हालेलुया। तेरी शुक्रगुजारी करें, तेरी शुक्रगुजारी करें। You did it Lord, ये तूने कर दिया। ओ मेरे दिलों, याद रखिए पुरानी चीजें जाती रहेगी, देखो वो नहीं हो गई है क्योंकि खुदा ने सब कुछ नया कर दिया। आज का दिन एक नया दिन है, नया आगाज है। यीशु का जी उठना एक नया आगाज है, एक नया स्टार्ट है। खुदा से नहीं बल्कि फतह का स्टार्ट, गलबे का स्टार्ट, रिहाई का स्टार्ट, शिफा का स्टार्ट, पौजाब का स्टार्ट, ओ बहाली का स्टार्ट और अजायब का स्टार्ट, ओ बेपनाह बरकत का स्टार्ट। ओ यीशु के नाम, यीशु के नाम। खुदा फिर से आपको याद दिला रहा है, खुदा ने आपको एक नया स्टार्ट दिया है, एक नई जिंदगी दी है और ये भरपूर जिंदगी यीशु मसीह के नाम में है। हालेलुया, हालेलुया। आप हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं। अब मैं जो करता हूँ लोगों को दिल को बता के चाहे ये लोग दलेर हो, ये शख्स से निकल कर खुदा बरकत में दाखिल हो जाए, ये खौफ से निकल कर खुदा गलबे में दाखिल हो जाए, ये घाटों की बजाय बरकत को देखना शुरू करें और यीशु के नाम में खुदा गवाही इनकी जिंदगी में पैदा होना शुरू करें। ये खुदा दुनिया से नजरें उठाकर तुझे आसमानी बाप की तरफ देखा और इनका ध्यान दुनिया की दौलत और जायज से हटकर खुदावन तुझे बात के बानी काबिल करने वाले यीशु मसीह की तरफ लग जाए और सारा इज्जत और जलाल तेरे बुजुर्ग नाम हो यीशु मसीह के जोरा बता। आमीन। आइए यीशु के